नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह सुब्हानहु व तआला के फजल व करम से सूरह यासीन से इब्तिदा करेंगे दौराए कुरान की। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। यासीन, कसम है कुरान हकीम की कि तुम यकीनन रसूलों में से हो और सीधे रास्ते पर हो। यासीन शरीफ की जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फजीलत बयान फरमाई है उनमें से एक ये भी है, मरने वाले के ऊपर बैठकर यासीन को पढ़ा जाए ताकि उससे उसकी जान कनी में आसानी हो। तो अगर किसी को ये हो कि डॉक्टर ने जवाब दे दिया है या वो आप देख रहे हैं कि वो हालत नज़ा में है, तो उस वक्त अगर आप उसके बराबर में बैठकर यासीन शरीफ पढ़ेंगे या उसकी तिलावत चला देंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि वो उसके लिए आसानी का सबब बनेगी। और ये कुरान गालिब और रहीम हस्ती का नाजिल करता है ताकि तुम खबरदार करो एक ऐसी कौम को जिसके बाप दादा खबरदार ना किए गए थे और इस वजह से वो गफलत में पड़े हुए हैं। इनमें से अक्सर लोग फैसला अजाब के मुस्तहिक हो चुके हैं, इसलिए वो ईमान नहीं लाते। हमने उनकी गर्दनों में तौक डाल दिए हैं जिनसे वो थोड़ियों तक जकड़े गए हैं, इसलिए वो सर उठाकर खड़े हैं। यानी उनका जो गुरूर और जो तकब्बुर है और जो हठधर्मी है वो उनको अल्लाह के आगे झुकने नहीं देती। हमने एक दीवार उनके आगे खड़ी कर दी है और एक दीवार उनके पीछे। हमने उन्हें ढांक दिया है, उन्हें अब कुछ नजर नहीं आता। ये वही आयात हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करने लगे थे तो अपने घर से जब ये निकले अपनी जगह पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सुलाकर, और तमाम मुशरिकीन के कबाइल में से एक नौजवान आपको कत्ल करने के लिए तलवार लेके नौजुबिल्लाह बाहर खड़ा हुआ था, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने आपकी तमाम जो कुफ्फार थे उनकी नजरें पकड़ ली। आप उनके सामने से घर से निकले और आप यही यासीन की आयात पढ़ते गए थे कि वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। तो इसकी बरकत से जो है वो जितने भी कुफ्फार या मुशरिकीन आपको कत्ल करने के लिए खड़े थे वो आपको ना देख पाए, और आपने एक मुट्ठी मिट्टी उठाई और सबके सरों पर डालकर वहां से निकल गए। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में से एक मौजज़ा था ये भी। फिर आगे फरमाया कि इनके लिए यकसा है, तो मैंने खबरदार करो या ना करो, ये ना मानेंगे। तुम तो उसी शख्स को खबरदार कर सकते हो जो नसीहत की पैरवी करे और बेदेखे खुदाए रहमान से डरे, उसे मगफिरत और अजर करीम यानी उम्दा अजर की बशारत दे दो। हम यकीनन एक रोज मुर्दों को जिंदा करने वाले हैं। जो कुछ अफाल उन्होंने किए हैं वो सब हम लिख रहे हैं, और जो कुछ आसार उन्होंने पीछे छोड़े हैं वो भी हम दर्ज कर रहे हैं। हर चीज को हमने एक खुली किताब में दर्ज कर रखा है। इन्हें मिसाल के तौर पर उस बस्ती वालों का किस्सा सुनाओ कि जब उसमें रसूल आए, हमने उनकी तरफ 2 रसूल भेजे और उन्होंने दोनों को झुटला दिया। फिर हमने एक तीसरा मदद के लिए भेजा और इन सब ने कहा कि हम तुम्हारी तरफ रसूल की हैसियत से भेजे गए हैं। बस्ती वालों ने जवाब दिया, तुम कुछ नहीं हो मगर हम जैसे ही चंद इंसान हो, और खुदाए रहमान ने हरगिज कोई चीज नाजिल नहीं की है, तुम महज झूठ बोलते हो। अब यहाँ देखें कि इतना अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जो इस बात को एम्फेसिस किया है कि एक नहीं बल्कि 2 रसूल भेजे। फिर 2 के बाद तीसरा रसूल भी अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने भेजा, लेकिन जिन लोगों ने नहीं मानना होता, अपनी जिद, अपनी अना, अपनी हठधर्मी पर कायम होते हैं, अल्लाह के आगे झुकना या अल्लाह की आयात की फरमाबरदारी को कबूल कर लेना अपने लिए आर समझते हैं, तो उन्होंने तीनों रसूलों को झुटला दिया। यानी शायद ही कोई और ऐसी कोई बस्ती गुजरी हो जिसमें एक वक्त में 3 रसूल उसकी फलाह और बहबूद के लिए और उसकी नसीहत के लिए भेजे गए हों, लेकिन उन्होंने तीनों को झुटला दिया।
रसूलों ने कहा कि हमारा रब जानता है कि हम जरूर तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजे गए हैं और हम पर साफ साफ पैगाम पहुंचा देने के सिवा कोई जिम्मेदारी नहीं है। बस्ती वाले कहने लगे, हम तो तुम्हें अपने लिए फाले बद मनहूस यानी मनहूस समझते हैं, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुमको संसार कर देंगे और हमसे तुम बड़ी दर्दनाक सजा पाओगे। रसूलों ने जवाब दिया, तुम्हारी फाले बद यानी नहुसत तो तुम्हारे अपने ही साथ लगी हुई है। क्या ये बातें तुम इसलिए करते हो कि तुम्हें नसीहत की गई है? असल बात यह है कि तुम हद से गुजर जाने वाले हो। और हर वो शख्स जो अपनी ख्वाहिश नफ्स की वजह से हद से गुजर जाने वाला है तो उसको नसीहत बहुत ही बुरी लगती है, क्योंकि नसीहत के बदले में फिर उसे अपनी दिल की ख्वाहिश और अपनी सोच को पीछे करना पड़ता है जो वो चाहता नहीं। इतने में शहर के दूर दराज गोशे से एक शख्स दौड़ता हुआ आया और बोला, ए मेरी कौम के लोगों, रसूलों की पैरवी इख्तियार करो। अब ये जो चौथा शख्स जो 3 रसूलों के बाद आया है, ये कोई नबी नहीं था, कोई रसूल नहीं था, ये एक आम इंसान था जिसने इनकी पैरवी को कबूल किया था। पैरवी करो इन लोगों की जो तुमसे कोई अजर नहीं चाहते, बस ठीक रास्ते पर हैं। यानी इन रसूलों के बारे में भी यही कहा गया कि ये तुमसे कोई माल तो नहीं मांग रहे, कोई अजर तो नहीं मांग रहे इस पर, और ये बिल्कुल ठीक रास्ते पर हैं। आखिर क्यों ना मैं उस हस्ती की बंदगी करूं जिसने मुझे पैदा किया है और जिसकी तरफ तुम सब पलटा कर जाना है। आज मैं उसे छोड़कर दूसरे माबूद बना लूं। हालांकि अगर खुदाए रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो ना इनकी सिफारिश मेरे किसी काम आ सकती है और ना मुझे ये लोग छुड़ा सकते हैं। अगर मैं ऐसा करूं तो मैं सरीह गुमराही में मुब्तला हो जाऊंगा। मैं तो बस तुम्हारे रब पर ईमान ले आया, तुम भी मेरी बात मान लो। आखिरकार उन लोगों ने उसे कत्ल कर दिया। उस शख्स से कह दिया गया कि दाखिल हो जाओ जन्नत में। अब ये क्या बात बताई जा रही है, उसको जब कत्ल कर दिया गया तो उसकी रूह के साथ जो खुशखबरी देने वाले फरिश्ते आए उस पर, तो वो बताया जा रहा है कि दाखिल हो जाओ जन्नत में। उसने कहा, काश मेरी कौम को ये मालूम होता कि मेरे रब ने किस चीज की बदौलत मेरी मगफिरत फरमा दी और मुझे बाइज्जत लोगों में दाखिल कर दिया। और बिल्कुल यही चीज जो थी जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास को जंग ओहद में जब कत्ल कर दिया गया था और वो जब फौरन तमाम शुहदा के साथ जन्नत में दाखिल हुए तो वहाँ उन्होंने भी हसरत की कि काश कोई हो कि जाकर हमारे मुसलमान भाइयों को बताए कि हम कामयाब हो गए और हम जन्नत में हैं। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि मैं तुम्हारी तरफ से ये बात बताऊंगा। और फिर कुरान की वो आयत नाजिल हुई कि जो शहीद हो जाएं, अल्लाह के रास्ते में मर जाए, उन्हें मुर्दा ना कहो बल्कि वो रिस्क दिए जाते हैं। तो इसके बारे में भी यही बात यहाँ पे कोट की जा रही है। इसके बाद उसकी कौम पर हमने आसमान से कोई लश्कर नहीं उतारा, हमें लश्कर भेजने की कोई हाजत न थी, बस एक धमाका हुआ और यकायक वो सब बुझ कर रह गए। अफसोस बंदों के हाल पर, जो रसूल भी इनके पास आया उसका वो मजाक ही उड़ाते रहे। क्या उन्होंने देखा नहीं कि उनसे पहले कितनी ही कौमों को हम हलाक कर चुके हैं और इसके बाद वो फिर कभी उनकी तरफ पलट कर ना आए। इन सब को एक रोज हमारे सामने हाजिर किया जाना है। उन लोगों के लिए बेजान जमीन एक निशानी है, हमने उसको जिंदगी बख्शी और उससे गल्ला निकाला जिसे ये खाते हैं। हमने इसमें खजूर अंगूर के बाग पैदा किए और इसके अंदर से चश्मे फोड़ निकाले ताकि ये उसके फल खाएं। ये सब कुछ उनके अपने हाथों का पैदा किया हुआ नहीं है। यानी कोई भी इंसान ये क्लेम नहीं कर सकता कि जो बीज उसने डाला है उसको उसी ने फाड़ा या उसी ने उसके अंदर से ये हरे कलर का एक नाजुक सा पौधा निकाला फिर उसको खींच खींच के बड़ा किया। नहीं, ये सब कुछ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से है। और फिर उन फलों में इतने मुख्तलिफ किस्म के रंग भरे, सुभान अल्लाह। फिर क्या ये शुक्र अदा नहीं करते? पाक है वो ज़ात जिसने तमाम इकसाम के जोड़े पैदा किए, ख्वाह वो ज़मीन की नबातात में से हों या खुद इनकी अपनी जिन्स यानी नौए इंसानी में से हों या उन अशिया में से हों जिनको ये जानते तक नहीं। यानी हर चीज़ कायनात में जो मौजूद है उसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जोड़ों की शक्ल में पैदा किया। फिर यहाँ ये भी बता दिया कि ऐसी भी मखलूक है कि जिसको तुम नहीं जानते और उनके भी जोड़े हैं। यानी जो भी कायनात में चीज़ है उसका कोई ना कोई जोड़ा स्पाउस मौजूद है सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कि उसका कोई हमसर नहीं। उनके लिए एक और निशानी रात है। हम इसके ऊपर से दिन हटा देते हैं तो इन पर अंधेरा छा जाता है और सूरज वो अपने ठिकाने की तरफ चला जा रहा है। ये जबरदस्त अलीम हस्ती का बांधा हुआ हिसाब है। और चांद, उसके लिए हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि
ان سے گزرتا ہوا وہ پھر کھجور کسی سوکھی شاخ کی مانند رہ جاتا ہے۔ نہ سورج کے بس میں ہے کہ وہ چاند کو جا پکڑے، اور نہ ہی رات دن پر سبقت لے جا سکتی ہے۔ سب ایک ایک فلک یعنی دائرے میں تیر رہے ہیں۔ اب یہاں یہ جو چیز ہے نا، 1400 سال پہلے بیان فرما دیا کہ چاند، سورج، اور کہا گیا کہ ہر ایک ایک فلک اپنے جو ہے وہ دائرے میں گھوم رہا ہے۔ تو یہ جو ہم سمجھتے ہیں نا کہ سورج ایک جگہ پر ہے، اس کے گرد گرد سولر سسٹم روٹیٹ اور ریوالو کر رہا ہے، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ سورج بھی جو ہے وہ گردش میں ہے، اور جہاں جہاں سورج جاتا ہے اس کے ساتھ ساتھ جو یہ سولر سسٹم ہے اسی کے حساب سے اس کے پیچھے پیچھے جو ہے وہ گھومتا رہتا ہے۔ یہ بہت ہی زبردست مثال ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمائی ہے کہ ہر چیز جو کائنات میں جتنے بھی یہ گردش کرنے والے سیارے ہیں یہ سب گھوم رہے ہیں اور گردش میں ہیں۔ تو 1400 سال پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے آ کے یہ انفارمیشن دی کہ یہ سب کے سب گردش میں ہیں؟ ان کے لیے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کر دیا، اور پھر ان کے لیے ویسی ہی کشتیاں اور پیدا کی جن پر یہ سوار ہوتے ہیں۔ ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں، کوئی ان کی فریاد سننے والا نہ ہو اور کسی طرح یہ نہ بچائے جا سکیں۔ بس ہماری رحمت ہی ہے جو انہیں پکارتی اور ایک وقت خاص تک زندگی سے مستفید ہونے کا موقع دیتی ہے۔ ان لوگوں سے جب یہ کہا جاتا ہے کہ بچو اس انجام سے جو تمہارے آگے آ رہا ہے اور تمہارے پیچھے گزر چکا ہے، شاید کہ تم پر رحم کیا جائے، تو یہ سنی انسنی کر دیتے ہیں۔ ان کے سامنے ان کے رب کی آیات میں سے جو آیات بھی آتی ہیں یہ اس کی طرف توجہ نہیں کرتے، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو رزق تمہیں عطا کیا ہے اس میں سے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تو یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ایمان لانے والوں کو جواب دیتے ہیں کہ کیا ہم ان کو کھلائیں جنہیں اگر چاہتا تو اللہ خود کھلا سکتا تھا؟ تم تو بالکل ہی بہک گئے ہو۔ یعنی یہ اتنا بڑا کلیم جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے اوپر کہ اللہ اگر چاہتا تو خود بھی تو ان غریبوں کو کھلا سکتا تھا نا، میں اپنی کمائی سے، اپنی محنت سے جو کما رہا ہوں ان پر کیوں خرچ کروں؟ ٹھیک ہے، تو بات ساری یہ ہے کہ نہ آپ کی ہماری روزی ہمارے قدرت میں ہے، نہ ہی ان کی کسی اور کی قدرت میں ہے، بلکہ سب کی روزی اللہ ہی کی قدرت میں ہے۔ اللہ نے جو دنیا میں کسی کو کم دیا ہے، کسی کو زیادہ دیا ہے، صرف یہ آزمانے کے لیے دیا ہے کہ میری دی ہوئی نعمتوں کو لوگ میرے حکم کے مطابق خرچ کرتے ہیں یا نہیں، میری دی ہوئی آزمائش پر صبر کرتے ہیں یا نہیں۔ اور جو کوئی اس دنیا میں اپنے مال سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے خرچ کرے گا تو اسی کا تو بدلہ وہ قیامت والے دن پائے گا۔ اگر اس دنیا میں ہم اللہ کے لیے کچھ خرچ ہی نہیں کریں گے تو پھر قیامت والے دن کس چیز کے بدلے ان کو کیا ملے گا؟ پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ قیامت کی دھمکی آخر کب پوری ہوگی؟ بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ دراصل یہ جس چیز کی راہ تک رہے ہیں، یعنی جس چیز کا راستہ دیکھ رہے ہیں، وہ بس ایک دھماکہ ہے جو یکا یک انہیں اس حالت میں آ کر دھر لے گا کہ جب یہ اپنے دنیاوی معاملات میں جھگڑ رہے ہوں گے اور اس وقت یہ وصیت تک نہ کر سکیں گے، نہ اپنے گھروں کو پلٹ سکیں گے۔ اور قیامت کے بارے میں آتا ہے کہ یہ اتنا اچانک آئے گی کہ کوئی اگر دکاندار کسی سے کوئی چیز خرید رہا ہوگا، ابھی اس کے پیسے ہاتھ میں ہوں گے، وہ اس کو دے رہا ہوگا کہ اتنے میں قیامت برپا ہو جائے گی۔ کوئی اگر کپڑا دکاندار کاٹ رہا ہوگا، ابھی وہ کاٹنا شروع ہی کرے گا کہ قیامت برپا ہو جائے گی۔ یعنی اتنے سے لمحے کے اندر قیامت برپا ہو جائے گی، اور کسی کو کوئی جو ہے وہ وقت نہیں ملے گا اس وقت۔ پھر ایک سور پھونکا جائے گا اور یکا یک یہ اپنے رب کے حضور پیش ہونے کے لیے اپنی اپنی قبروں سے نکل پڑیں گے، گھبرا کر کہیں گے ارے یہ کس نے ہمیں ہماری خوابگاہوں سے اٹھا کھڑا کیا؟ یہ وہی چیز ہے جس کا خدائے رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں کی بات سچی تھی۔ ایک ہی روز زور کی آواز ہوگی اور سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ اچھا دیکھیں، اس میں سے جتنی بھی ابھی تک باتیں ہم نے سورہ یاسین کے بھی پڑھی اور سنی، اس میں سے ساری کی ساری باتیں کس کو فائدہ دینے کے لیے ہیں؟ یہ ساری کی ساری باتیں زندہ لوگوں کے لیے نصیحت کے طور پر ہے نا۔ لیکن ہم نے دیکھیں سورہ یاسین کو کن لوگوں کے لیے مختص کر دیا؟ جو انتقال کر چکے، جو اس دنیا سے جا چکے۔ اب یہ نصیحات اور یہ ساری باتیں جو ہم قبروں پر بیٹھ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں یا ان کے مرنے کے بعد یاسین کا ختم کر رہے ہوتے ہیں، تو ایسی کوئی چیز سنت سے ثابت نہیں ہے۔ میں نے یاسین شریف کا جو آپ کو فضیلت شروع میں بتائی تھی کہ وہ یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ جب تم میں سے کوئی موت کو دیکھ رہا ہو، اس کیفیت سے گزر رہا ہو، تو اس کی جان کنی کے وقت اگر یاسین شریف پڑھی جائے تو وہ اس کی جان کنی میں آسانی کرتی ہے، اور امید ہے کہ اس کو نصیحت ہو
اور اس کے لیے فائدہ بخش ہو سکتی ہے. آج کسی پر نہیں، بعد میں کی کوئی ایسی نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ایسا طریقہ ملتا ہے، نہ صحابہ کرام کا، نہ تابعین کا، نہ تبا تابعین کا. اس پر بعد میں پھر بات کریں گے انشاءاللہ. اور تمہیں ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا جیسا تم عمل کرتے رہے تھے. آج جنتی لوگ مزے کرنے میں مشغول ہوں گے. وہ ان کی بیویاں گھنے سایوں میں ہوں گی، مسندوں پر تکیے لگائے ہوئے. ہر قسم کی لذیذ چیزیں کھانے پینے کو ان کے لیے وہاں موجود ہیں. جو کچھ وہ طلب کریں ان کے لیے حاضر ہیں. جو کچھ وہ طلب کریں ان کے لیے حاضر ہے. رب رحیم کی طرف سے ان کو سلام کہا گیا ہے. سبحان اللہ، کتنا شاندار استقبال ہے یہ. مطلب اس استقبال کو ارن کرنے کے لیے، اس کو پانے کے لیے انسان کچھ بھی کر جائے نا. رب کریم، وہ اللہ جس نے تمام کائنات پیدا کی، ساتوں آسمان تخلیق کیے، مطلب وہ آپ کے آنر میں، اور رب رحیم کی طرف سے ان کو سلام کہا جائے گا. یعنی یہ آنر حاصل کرنے کے لیے تو ہم تو کچھ بھی جو ہے وہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. سبحان اللہ. اللہم اجعلنا منہم. اور اے مجرموں، آج تم چھٹ کر الگ ہو جاؤ. اور جب یہ کہا جائے گا کہ اے مجرموں، آج تم چھٹ کر الگ ہو جاؤ. وامتازوا اليوم ایھا المجرمون. وامتاز امتیاز سے ہے نا، امتیاز کس کو کہتے ہیں؟ فرق دو چیزوں میں نا، کہ ممتاز کر دیا، اس کو سب سے الگ کر دیا. تو کہا جائے گا کہ اے مجرموں، تم سب سے الگ ہو جاؤ. تو دنیا میں تو دیکھیں سب مل جل کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا، کوئی نہیں پتا ہوتا کسی کو، کسی کے گناہوں کے بارے میں نہیں پتا ہوتا، نہ نیکیوں کے بارے میں پتا ہوتا ہے کہ کیا نیت سے کون کہاں بیٹھا ہے. لیکن قیامت والے دن جب یہ اعلان ہوگا تو جتنے بھی مجرم ہوں گے تمام انسانوں میں سے الگ ہو کر ایک دم الگ ہو جائیں گے. اور وہ کتنی ذلت اور رسوائی کا وقت ہوگا کہ دنیا میں تو بڑا یہ لوگ اپنے آپ کو اچھا بنا کر اور نیک بنا کر پیش کیا کرتے تھے، لیکن قیامت والے دن جب وہ مجرموں کی صف میں کھڑے ہو جائیں گے تو کس قدر بے عزتی اور جو ہے وہ حقیر انسان ہو جائے گا تمام لوگوں کی نظروں میں. آدم علیہ السلام کے بچوں، کیا میں نے تم کو ہدایت نہ کی تھی کہ شیطان کی بندگی نہ کرو؟ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے اور میری ہی بندگی کرو. یہ سیدھا راستہ ہے، مگر اس کے باوجود اس نے تم میں سے ایک گروہ کثیر کو گمراہ کر دیا. کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ یہ وہی جہنم ہے جس سے تم کو ڈرایا جاتا تھا. جو کفر تم دنیا میں کرتے رہے ہو، اس کی پاداش میں، اس کی سزا میں اب اس کا ایندھن بنو. آج ہم ان کے منہ بند کیے دیتے ہیں، ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے. یہ دنیا میں کیا کمائی کرتے رہے تھے. یعنی دنیا میں، آخرت میں جو ہے وہ منہ کیوں بند کر دیا جائے گا کہ دنیا میں تو بڑے چل زبان تھے نا یہ لوگ، بڑی زبانیں چلتی تھیں، بڑے اعتراض ہوتے تھے، بڑے سوالات ہوتے تھے اور بڑی معذرتیں پیش کر دی جاتی تھیں. لیکن قیامت والے دن زبان بند ہو جائے گی اور ہاتھ بولیں گے اور کھال بولے گی. ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں موند دیں، پھر یہ راستے کی طرف لپک کر دیکھیں کہاں سے انہیں راستہ سجھائی دے گا. ہم چاہیں تو انہیں ان کی جگہ ہی پر اس طرح مست کر کے رکھ دیں کہ نہ آگے چل سکیں نہ ہی پیچھے پلٹ سکیں. جس شخص کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں اس کی ساخت کو ہم الٹا دیتے ہیں. کیا یہ حالات دیکھ کر انہیں عقل نہیں آتی؟ ہم نے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر نہیں سکھایا اور نہ ہی شاعری اس کو زیب دیتی ہے. یعنی یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کہا جاتا تھا کہ یہ جو شاعری ہے کوئی سکھا رہا ہے یا کیا، تو فرمایا گیا کہ یہ بالکل بھی شاعری نہیں ہے، یہ تو ایک نصیحت ہے اور صاف پڑھی جانے والی کتاب ہے، تاکہ وہ ہر اس شخص کو خبردار کر دے جو زندہ ہو اور انکار کرنے والوں پر حجت قائم کر دے. اب یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ تاکہ وہ ہر اس شخص کو خبردار کر دے جو زندہ ہو. یعنی اس آیت سے ہی اتنا واضح میسج جا رہا ہے کہ یہ صورت خالصتاً زندوں کے لیے ہے. آپ خبردار کر دیجئے ان کو جو لوگ زندہ ہیں، اور انکار کرنے والوں پر حجت قائم ہو جائے. کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم نے اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے ہیں اور اب یہ ان کے مالک ہیں. ہم نے انہیں ہر طرح ان کے بس میں کر دیا ہے کہ ان میں سے کسی پہ یہ لوگ سوار ہوتے ہیں، کسی کا گوشت کھاتے ہیں، اور ان کے اندر ان کے لیے طرح طرح کے فوائد اور مشروبات ہیں. پھر کیا یہ شکر گزار نہیں ہوتے؟ یہ سب کچھ ہوتے ہوئے انہوں نے اللہ کے سوا دوسرے خدا بنا لیے ہیں اور یہ امید رکھتے ہیں کہ ان کی مدد کی جائے گی. وہ ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، بلکہ یہ لوگ الٹے ان کے لیے حاضر باش لشکر بن کر کھڑے ہوتے ہیں. اچھا، جو باتیں یہ بنا رہے ہیں وہ تمہیں رنجیدہ نہ کریں. ان کی چھپی اور کھلی سب باتیں
جانتے ہیں. یعنی لوگ تو چاہے چھپائیں، چاہے جو بھی کریں، پیٹ پیچھے جو بھی پلاننگ کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ بھی کریں، لیکن وہ ساری کی ساری پلاننگ، چلو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سن رہا، اللہ تو سن رہا ہے نا. بالکل. کیا انسان دیکھتا نہیں ہے کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا اور پھر وہ سری جھگڑالو بن کر کھڑا ہو گیا، اب وہ ہم پر مثالیں چسپاں کرتا ہے. یعنی اللہ نے اس کو ایک نطفے سے پیدا کر کے اتنا کڑیل انسان بنا دیا، اور جب وہ جوانی کو اپنی پوری طاقتوں کو پہنچا تو پھر یہی انسان جس کو میں نے نطفے سے پیدا کیا اب یہ میرے ہی اوپر باتیں چسپاں کر رہا ہے، یعنی میرے ہی متعلق الٹی سیدھی مثالیں بیان کر رہا ہے، اور اپنی پیدائش کو بھول جاتا ہے. کہتا ہے کون ان ہڈیوں کو زندہ کرے گا جبکہ یہ بوسیدہ ہو چکی ہوں. ان سے کہو انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے پہلے انہیں زندہ کیا تھا، اور وہ تخلیق کا ہر کام جانتا ہے. وہی جس نے تمہارے لیے ہرے بھرے درخت سے آگ پیدا کر دی اور تم اس سے اپنے چولہے روشن کرتے ہو. کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اس پر قادر نہیں ہے کہ ان جیسوں کو پیدا کر سکے؟ کیوں نہیں، جبکہ وہ ماہر تخلیق کرنے والا ہے. وہ تو جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس کا بس کام یہ ہے کہ وہ اسے حکم دیتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے. پاک ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا مکمل اقتدار ہے، اور اسی کی طرف تم پلٹائے جانے والے ہو.